محبت کی طبیعت میں ہے قرار، وہ جلدی گھبراتا بھی نہیں ہے، جلدی جوش میں بھی نہیں آتا، محبت میں بھی نہیں آتا، عشق بھی آدمیوں کو جلدی سوار نہیں ہوتا۔ تو اس قرار کا فائدہ یہ ہوتا ہے، یا نقصان کہہ لیں یا فائدہ کہہ لیں، کہ مرد جب بیوی کو چھوڑتا ہے نا تو ایک دم جذبات میں نہیں آتا، لیکن وہ غم لے کے بہت طویل عرصے تک وہ چلتا پھرتا ہے، اور وہ غم آہستہ آہستہ اس کو اندر سے ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے۔ نے دیکھا ہے لوگ بیویوں کو چھوڑ کے ڈپریشن کی مریض بن گئے، دیکھنے میں کچھ بھی نہیں تھا۔